اپنی خواہشات کو، اپنی آرزوؤں کو، اپنی تمناؤں کو اسلام کی دہلیز پہ رکھ دینا اور اپنی گردن کو جھکا دینا، یہ اسلام کا معنی ہے۔ ہم جو رسوم و رواج ہیں وہ بھی اپنے علاقائی رکھیں، اور کلچر بھی ہمارا اپنی خواہش کا ہو، کاروبار بھی ہم اپنے طریقے سے کریں، جھوٹ بولنا چاہیں تو بول لیں، اور ہم مکر و فریب اور تجر و تلبیسات کا بازار بھی گرم رکھنا چاہیں کر لیں، جب مسجد کو آئیں تو ٹوپی پہن لیں اور نماز پڑھ کے پھر ٹوپی وہیں رکھ کے، نماز بھی وہیں رکھ کے، دین بھی وہیں رکھ کے پھر دکان پہ جا کے بیٹھ جائیں۔ تو وہ میاں جو نماز پڑھی ہے وہ دکان پہ بھی ساتھ لے کے جائیں، وہ دینداری آپ کے دفتر میں بھی آپ کے ساتھ۔